السلام علیکم and good evening everybody you're watching Crossfire میں ہوں مہر بخاری ناظرین پاکستان کا وجود ہندو قوم کی مسلمانوں سے مخاصمت کا نتیجہ ہے لیکن آج جب پاکستان کو قائم ہوئے 65 سال گزر چکے ہیں ہمیں امریکہ سمیت دنیا کی دیگر طاقتیں باور کروا رہی ہیں کہ بھارت پاکستان کا دشمن نہیں بلکہ اس کے اصل دشمن وہ دہشتگرد ہیں جو اسی کا حصہ ہیں وہ یہ وقت کی ستم ظریفی ہی نہیں ناظرین تو اور کیا ہے میں پوچھتی ہوں کہ ہمارے ملک کی موجودہ حکومت کے حقیقی سربراہ جناب آصف علی زرداری نہ صرف یہ بات تہ دل سے تسلیم بھی کرتے ہیں بلکہ اس کا اظہار بھی کرتے ہیں حالانکہ جناب آصف علی زرداری کی پارٹی کے بانی اور ان کے سسر اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں ایک دفعہ ملاحظہ کیجئے Now you know that India, a predatory aggressor, a country that has never reconciled itself to Pakistan, has committed naked aggression for the third time on the soil of Pakistan. Remember that a brave nation is heroically fighting Indian aggression on the subcontinent of India and Pakistan. اسی طرح وہ لوگ جن کے بزرگ تحریک پاکستان کا ہراول دستہ تھے اور ہجرت کر کے بھارت سے پاکستان آئے تھے وہ وقت کے ہاتھوں زخم کھا کر یوں بولے کہ لگتا ہے کہ اپنے اجداد کی قربانیوں کو ہی بھلا بیٹھے دیکھیں The continent was the greater, blunder in the history of mankind. It was not the division of the land, but the division of the blood. پاکستان پر حکومت کرنے والی تیسری جماعت اے این پی ہے ناظرین اور اے این پی کا معاملہ کچھ یوں ہے کہ اس کے بانی نے کبھی تحریک پاکستان کی حمایت کی اور نہ ہی اس کو قبول کیا بلکہ ولی خان نے اپنی کتاب فیکٹس آف فیکٹس میں لکھا ہے کہ پاکستان ایک سازش کی پیداوار ہے کہ جو زیادہ دیر تک نہیں چل سکتا یوں بھارت نوازی کا ماضی رکھنے والی یہ جماعت امریکہ جیسی عالمی طاقتوں کی ہم نوانہ ہو یہ ممکن ہی نہیں لیکن اچمبے کی بات انفارچونیٹلی یہ ہے کہ وہ جماعت جو پاکستان کی خالق کہلوائے وہ جو تحریک پاکستان کا سہرا اپنے سر پر رکھتی ہو اس کا سربراہ یوم پاکستان سے صرف ایک روز پہلے بائیں بازو کے دانشوروں کے ہجوم میں جائے اور وہاں کھڑے ہو کر وہ کہہ دے کہ جو تحریک پاکستان اور نظریہ پاکستان کی مکمل نفی ہو نواز شریف صاحب نے 13 اگست 2011 یعنی کہ سیٹرڈے کو کن خیالات کا اظہار کیا یہ خود سن لیجئے تو یہ سب کیا ہے یہ سب یہ صرف وہ جو بیچ میں ایک بارڈر آ گیا بس وہ یعنی کہ ایک بارڈر آیا باقی تو آپ ہم اسی سوسائٹی کے ممبران ہیں آپ ہم جو ہے وہ ایک ہی کلچر ہے ایک ہی جو ہے وہ ہمارا جو ہے وہ بیک گراؤنڈ ہے تو کھانا بھی اسی قسم کا آپ کھاتے ہیں ہم بھی اسی قسم کا کھانا کھاتے ہیں آلو گوشت آپ بھی کھاتے ہیں آلو گوشت مجھے بھی بڑا پسند ہے وہی اپنا کیا گوشت اسی پکانے ہیں وہی ایسی پکانے تھے گویا دائیں بازو کی پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت بھی اسی لائن میں کھڑی ہو چکی ہے کہ جو لائن امریکہ سمیت دیگر عالمی طاقتوں نے کھینچی ہے ناظرین وہ لائن جو مال و اسباب کی ہے وہ لائن کے جو ہمیں ہمارا ماضی بھلا دینے کی نیت سے کھینچی گئی ہے سوال یہ ہے کہ نواز شریف صاحب وہ سرحد جو لاکھوں مسلمانوں کے خون سے رنگی گئی کو ایک برائے نام فرق قرار دے کر پاکستان کے مسلمانوں اور ہندووں کو ایک ہی کیسے سمجھ بیٹھے کیا وہ قائد اعظم کے اس فرمان کو بھول بیٹھے کہ جو انہوں نے کہا تھا کہ اسلام اور ہندو مت حقیقت میں دو مذہب ہی نہیں بلکہ ایک دوسرے سے مختلف دو معاشرتی نظام ہیں اور متحدہ قومیت ایک ایسا خواب ہے جو کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا ہندو اور مسلم الگ الگ تہذیبوں سے تعلق رکھتے ہیں ہماری روایات ہماری تہذیب و تمدن ہماری رسومات ہماری معاشرت ہمارا نسب العین ہمارے اصول ہمارے اعتقاد غرض ہر چیز ہندو مت سے مختلف ہے ہم ایک قوم کے طور پر نہیں رہ سکتے ناظرین میاں محمد نواز شریف صاحب یہ تو کہہ گئے کہ انہیں آلو گوشت پسند ہے اور وہ یعنی کہ ہندوستان والے بھی آلو گوشت کھاتے ہیں لیکن نواز شریف صاحب شاید یہ بھول گئے کہ جس طرح پاکستان بننے سے پہلے مسلمان جو جانور آج بھی اللہ کا نام لے کر کھا جاتے ہیں ہندو آج بھی اسی جانور کی پوجا کرتے ہیں اور اگر کسی کو یہ بھی شک ہے کہ نظریہ پاکستان صرف ایک سیاسی حربہ تھا تو وہ یہ یاد رکھے کہ قائد اعظم پاکستان کے قیام کے بعد اپنی آخری سانس تک اسی نظریہ پر قائم رہے وہ نسل جس نے پاکستان بنتے دیکھا تھا اس نسل کے بہت سے لوگ آج بھی زندہ ہیں شاید نواز شریف صاحب معاشی آسودگی کے لیے ان کی قربانیوں کو فراموش کر رہے ہیں وہ یہ بیان داغنے سے پہلے اگر ایک بار اس نسل کے کسی بھی آدمی سے مل لیتے تو شاید یہ بات نہ کرتے اگر پیسہ اور معاشی خوشحالی ہی معیار ہے تو پھر اس کا مطلب شاید یہی ہے کہ پاکستان کی جنگ لڑنے والوں نے جھک ماری تھی اس کا شاید ایک اور مطلب بھی یہ ہے کہ پاکستان بنتے وقت جن لاکھوں لوگوں نے اپنی جانیں دی وہ حرام کی موت مرے
نواز شریف صاحب گھیا گوشت کے مشترک پکوان کی مثال دیتے وقت قائد اعظم محمد علی جناح کا یہ قول کیسے بھول گئے کہ حقیقت یہ ہے کہ اسلام کے قومی تصور اور ہندو دھرم کے سماجی طور طریقوں کے بھامی اختلاف کو محض وہم و گمان بنانا ہندوستان کی تاریخ کو جھٹلانا ہے. 1000 سال سے ہندوؤں کی تہذیب اور مسلمانوں کی تہذیب پہلو بہ پہلو موجود رہی ہے. دونوں قومیں آپس میں میل جول بھی رکھتی چلی آئی ہیں مگر ان کے قدیم اختلافات اسی شدت سے موجود ہیں. ناظرین آج تک پاکستان اور ہندوستان کے بنیادی مسائل کے خاتمے سے قبل بھامی تجارت اور بھائی چارے کی فضا قائم نہیں ہو پائی اور یہ بات تو جنرل ریٹائر پرویز مشرف بھی کیا کرتے تھے کہ جو آج اس ملک میں داخل ہونے کا حوصلہ کھو چکے ہیں. پاکستان کا ایک ایک فرد آئی ریپیٹ اگین پاکستان کا ایک ایک فرد بھارت سے امن چاہتا ہے, یقیناً چاہتا ہے, لیکن ماضی کو فراموش کرنے کی شرط پر نہیں, صرف پیسے کی ریل پیل کے لالچ میں نہیں بلکہ وقار کے ساتھ, بلکہ برابری کے ساتھ, برابری کی سطح پر, وہ وقار وہ برابری کہ جو ہمارے حکمرانوں نے رہنے نہیں دی. سوال صرف اتنا ہے کہ کیا 65 سالوں میں تاریخ کا دھارا محض پیسے اور معاشی آسودگی کے لالچ سے بدلا جا سکتا ہے؟ اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک اہم سوال یہ بھی ہے کہ بھارت کے ساتھ کیا ہمارے تعلقات کی نوعیت اور محبت اور نفرت کے معیار بدلنے والے ہیں آنے والے دنوں میں؟ ارد گرد دیکھ کے تو شاید یہی محسوس ہوتا ہے کیونکہ پاکستان کی بائیں بازو سیکولر اور دائیں بازو کی سیاسی جماعتیں اس معاملے میں ایک ہی کتار میں کھڑی نظر آ رہی ہیں. نظریہ پاکستان سے انحراف کیا ہونے والا ہے, یہی آج کا اہم ایشو ہے اور اسی کے اوپر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ دائیں اور بائیں بازو کی سیاسی جماعتوں کے ساتھ ساتھ ایک سینئر تجزیہ نگار بھی موجود ہیں, لیکن ان کا تعارف کرواؤں گی چھوٹے سے وقفے کے بعد. کیپ واچنگ کراس فائر. میں راما اقبال اور قائد اعظم محمد علی جناح کے برگزار پر عمل کرتے ہوئے پاکستان کی نظریاتی اساس کو برقرار رکھتے ہوئے اور کیا میں پاکستان کے بنیادی مقاصد کی کامیابی کے لیے اپنی تمام طرح صلاحیتوں کو بروئے کار لاؤں گا تو یہ سب کیا ہے؟ یہ صرف وہ جو بیچ میں ایک بارڈر آ گیا ہے, بس وہ یعنی کہ ایک بارڈر آیا, باقی تو آپ ہم اسی سوسائٹی کے ممبران ہیں, آپ ہم جو ہے وہ ایک ہی کلچر ہے, ایک ہی جو ہے وہ ہمارا جو ہے وہ بیک گراؤنڈ ہے, تو کھانا بھی اسی قسم کا آپ کھاتے ہیں, ہم بھی اسی قسم کا کھانا کھاتے ہیں, آلو گوشت آپ بھی کھاتے ہیں, آلو گوشت مجھے بھی بڑا پسند ہے, وہی اپنا کیا گوشت اسی پکانے ہیں, وہی ایسی پکانے ہیں. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو کراس فائر. جاتے وقت ایک سوال آپ کے سامنے رکھا تھا, کیا نظریہ پاکستان سے انحراف ہونے والا ہے؟ یہ چمکا دینے والا سوال اس لیے آج اٹھایا ہے کیونکہ جس سے امید نہ تھی وہی یہ بات کر بیٹھا. پہلے حلف آپ کو سنایا میاں محمد نواز شریف کا کہ قائد کے فرمودات پر عمل کرتے ہوئے پاکستان کی نظریہ حیات کی حفاظت کروں گا, اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ نے ان کا یہ بیان سنا جو انہوں نے ہفتے کی شام کو ہی سیفمہ میں کھڑے ہو کے دیا کہ کوئی فرق نہیں ہے, ایک ہی بارڈر ایک ہی لائن کھینچی گئی ہے. زید حامد صاحب آپ ہی سے آغاز کروں گی, یہ جو سب کچھ کہا ہے میاں صاحب نے, کیا یہ سب باتیں درست ہیں؟ باتیں میں ریپیٹ نہیں کروں گی, آپ سمجھ گئے, لوگوں نے بھی سن لیا. میں دیکھیے اس میں کوئی شبے کی بات نہیں ہے کہ ہم نے جب نواز شریف صاحب کا یہ بیان سنا تو آئی ایم ان اسٹیٹ آف شاک, کیونکہ کسی حد تک اگر ہمیں امید تھی کہ نواز شریف صاحب اپنی سیاست میں جو حماقتیں کر رہے ہیں کم از کم پاکستان کی روحانی اور نظریاتی اساس سے خیانت نہیں کریں گے, لیکن یہ بیان اس وقت ان کا آنا نہ صرف اپنے عہد کی خلاف ورزی ہے بلکہ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ, اس پاکستان اس مدینہ ثانی کے ساتھ, اور جو لاکھوں شہداء جنہوں نے پاکستان بنانے کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا ان کے ساتھ, یہ ایسی خیانت ہے کہ جس کو تاریخ اب کبھی معاف نہیں کرے گی. اس وقت پاکستان حالت جنگ میں ہے. پاکستان 71 میں بھی توڑ دیا گیا تھا, دو حصوں میں تقسیم کیا تھا, وہ ان کے اسی آلو گوشت اور گھیا گوشت کھانے والے بھائیوں نے پاکستان توڑ کر الگ کیا تھا. ہمارے اس وقت بھی 10 لاکھ مسلمان مشرقی پاکستان میں شہید کیے گئے. آج بھی پاکستان حالت جنگ میں ہے. یہ پہلی مرتبہ ہمارے ساتھ ہوا ہے کہ ہمارے 40-50 ہزار سے زائد پاکستانی فاٹا سے لے کر کراچی تک بلوچستان تک شہید کر دیے گئے ہیں, ہمارے 10-15 ہزار آفیسرز اور جوان شہید کیے گئے ہیں, اور انڈیا کا ایک سپاہی نہیں مارا گیا ان بغاوتوں کی وجہ سے کہ جو عوامی نیشنل پارٹی
تحریک طالبان، بلوچستان لیبریشن آرمی اور کراچی میں جن کے اربن گوریلے ہیں ان کے ذریعے یہ پاکستان میں مبتلا کیے ہوئے ہیں. اس حالت میں جب کشمیر کے اندر ایک آگ لگی ہوئی ہے، میں چیلنج کرتا ہوں نواز شریف کو کہ کشمیر میں سری نگر میں جا کے یہ بات کہیں اور پھر دیکھیں کہ کشمیر کے مسلمان ان کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں. میاں صاحب نے یہ کہا ہتھیار جمع کرنے کے بجائے اکانومیز کو مستحکم کریں، اسٹرانگ کریں، وائبل کریں. کیا میاں صاحب نے ایسا کیا غلط کہہ دیا زید صاحب؟ مہر، یہ اتنی حیرانی کی بات ہے ہمارے لیے کہ اٹ از آلموسٹ انبلیویبل. پاکستان کی معیشت دو ایشوز کی وجہ سے تباہ ہو رہی ہے. پہلا ایشو ہے دہشت گردی جو پاکستان میں ہے، اور یہ ساری جنگ جو پاکستان میں مبتلا ہے یہ بھارت کی طرف سے کی جا رہی ہے. دوسرا جو پاکستان کی معیشت ہے اس کا تعلق زراعت سے، اور پاکستان کی زراعت کا سارا پانی آنے والے وقتوں میں انڈیا ان ڈیمز کی وجہ سے روکے گا جو اس نے ہمارے دریاؤں پر بنائے ہوئے ہیں. یہ اتنا بڑا ڈسپیوٹ ہے کہ کشمیر کے معاملے میں تو ہم 63 سال انتظار کر سکتے تھے، لیکن اگر ہمارا پانی بند کر دیا انڈیا نے، اور پانی کے حوالے سے دونوں ملکوں میں اس وقت پوری انٹرنیشنل سیکیورٹی اسیسمنٹس ہیں کہ پاکستان اور انڈیا آنے والے وقتوں میں پانی کے ایشو پر جنگ کریں گے. ہماری معیشت اگر درست ہونی ہے تو ہم کو ہمارا پانی چاہیے، اور پاکستان میں دہشت گردی کو ختم ہونا ہے. اور جب دہشت گردی بھی را سپورٹ کر رہی ہے، پانی بھی انڈین گورنمنٹ روک رہا ہے، اس کے بعد اور کون سا ایسا میجک فارمولا ہے ان کے پاس کہ ہم اپنی معیشت درست کر سکیں اور ہتھیار ڈال دیں؟ اور دوسری بات یہ کہ یہ بات ان کی سیفما کے پلیٹ فارم سے کی گئی ہے. سیفما کا بیک گراؤنڈ اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ سیفما را فنڈیڈ آرگنائزیشن ہے. سیفما کو جو لوگ چلا رہے ہیں ان کا تعلق بال ٹھاکرے اور بی جے پی کے ساتھ ہے، اور یہ انڈین گورنمنٹ کی پالیسی اسٹیبلشمنٹ کے طور پر آگے وہ فورن پالیسی کو آگے بڑھا رہے ہیں جو انڈین گورنمنٹ کی اسٹیبلش فورن پالیسی ہے. ہر پاکستانی سیکیورٹی اینالسٹ جی اس بات کو جانتا ہے کہ انڈین گورنمنٹ کا فورن پالیسی ایجنڈا پاکستان میں ڈس انفارمیشن وار، پاکستان میں سائیکولوجیکل وار، اور پاکستان میں جھوٹ اور ڈس انفارمیشن اور میڈیا پینیٹریشن سیفما کے ذریعے کی جا رہی ہے. اس پلیٹ فارم سے یہ بات کرنا اور بھی شرمناک بن جاتا ہے. ناظرین، یہ شو کل اس کو تسلسل قائم رکھا جائے گا، آپ اس کا اگلا حصہ دیکھ سکیں گے کل ہی. اور اہم سوال یہی رہے گا کہ کیا نظریہ پاکستان سے انحراف کیا جا رہا ہے، میاں صاحب کا کیا مطلب تھا، کون سی سیاسی جماعت آج کس اصول پہ کھڑی ہے، یہی جاننے کی کوشش کریں گے. کل کا شو ضرور دیکھیے گا اس اہم سوال کے ساتھ. میں بخاری کو اجازت دیجیے، خدا حافظ.